Assalamu alaikum guys. This is my first ever video on YouTube. I hope कि आपका और मेरा सफ़र बहुत अच्छा गुजरे। तो जो आज हम अपना पहला नावल रीड करने जा रहे हैं उसका नाम है अज़म बाय जो इनके राइटर हैं उनका नाम है अब्दुल आहद। ये जो नावल है ये बेस्ड है रिवेंज, क्राइम, मिस्ट्री, माफिया, लॉ बेस्ड, प्रोग्रामिंग, डिटेक्टिव बेस्ड है। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। बाब नंबर 1, राज। क्या हुआ अगर तुम हार रही हो? क्या हुआ अगर तुम टूट चुकी हो? ये तो बस रंग है चंद ज़िंदगी के। ज़िंदगी में हज़ारों रंग हैं अभी जो तुमने अभी तक देखे हैं कहीं। क्या हुआ अगर तुम खोई हुई हो, इस ज़िंदगी के सफ़र में उलझी हुई हो, अनजान अपने मकसद से बस तुम अभी हो, मुथित अपने अज़म से फ़िल वक्त हुई नहीं हो। मगर क्या दरख्त को उगाने के लिए बीज का ज़मीन में गड़ना ज़रूरी नहीं? क्या जिंद को उड़न भरने के लिए ज़मीन पर उतरना ज़रूरी नहीं? क्या रूह को आसमानों में परवाज़ करने के लिए जिस्म का कब्र में उतरना ज़रूरी नहीं? पस्ती भी यकीनी है और ज़वाल भी है अटल, क्योंकि गिरेगा नहीं इंसान अगर तो वो उठना कैसे सीखेगा। अंधेरी रात थी, बारिश की वजह से वो सड़क गीली थी। सड़क सिर्फ चाँद की रोशनी की वजह से नुमाया थी। न बंदा था न कोई बंदे की ज़ात, बस वो नीली छत वाला गोदाम सड़क के एक जानिब खड़ा नज़र आ रहा था, वरना वो जगह आबादी से पाक थी। दफ्तन एक बड़ा सा ट्रक नज़र आया जो पूरी रफ्तार से चले आ रहा था। सड़क की रफ्तार की वजह से सड़क के किनारे विराजमान झाड़ियों पर पानी का छिड़काव हुआ। झाड़ियों के पीछे छुपे हुए वो दोनों भीग गए। वो 10 से 12 साल के दो भाई थे। इस जगह के राजों से अनजान वो खेलते कूदते इधर निकल आए थे। गाड़ी गोदाम के पास रुकी। काले रेन कोट पहने मर्द इसके गिर्द इकट्ठा हो गए। बच्चे गौर से देखते गए। इन मर्दों के हाथों में फ्लैश लाइट्स थीं। वो देख पा रहे थे कि उस सड़क में से इंसान उतर रहे हैं। वो देख पा रहे थे कि उस ट्रक में से इंसान उतर रहे हैं। इनके चेहरे वाज़ेह न थे। मामा कह रही थी ये इंसानों का गोदाम है, इससे दूर रहा करो, एक बच्चा बोला। खाली ट्रक खाली कर दिया गया था। वो जितनी तेज़ी में आया था उतनी ही तेज़ी से चला भी गया। फ्लैश लाइट्स पकड़ते हुए काले रेन कोट्स में मलबूस मर्द मंजर से गायब हो गए। एक बार फिर चांद की रोशनी मंजर पे गायब होने लगी। एक बार फिर चांद की रोशनी मंजर पे गालिब होने लगी। मेरे साथ एक दफ़ा चलो ना, मुझे देखना है, इनमें से एक बोला। मामा ने मना किया था, दूसरे वाले ने जवाब दिया। बस 5 मिनट के लिए, मामा को कोई नहीं बताएगा। बच्चे मजबूरन अपने मुतजस्सिस फितरत से इस गोदाम की तरफ चलना शुरू हुए। मंजिल से गायब देर हो गई, वो ना लौटे। जाना तो 5 मिनट के लिए था मगर देर हो गई। और हम तुमको ये बताते चले कि इन बच्चों की तलाश आज तक जारी है, मगर वो बच्चे किसी को ना मिले और ना ही कभी मिलेंगे। अब्दुल्ला सुल्तान का वसीओ अरीज़ और ख़ूबसूरत कस्र इस्लामाबाद के पोश इलाके में वाक़या था। ये ऐसा इलाका था जहाँ दीगर ताकतवर उमरा रिहाइश पजीर थे। इनमें से अक्सर मशहूर व मरूफ बिजनेसमैन या सियासतदान थे। कसर नहायत हसीन और पुरताइश था। कसर की बुलंद बाला इमारत से पहले एक दराज सब्ज़ाज़ार था जो कि घर के चारों तरफ में फैला हुआ था। कसर की दीवारों पे सुनहरा और सफ़ेद पेंट था। घर की बुलंदी पर नायाब पत्थर भी लगे हुए थे। घर के दाखिली दरवाजे से कुछ ही दूर स्विमिंग पूल था जो कि नीले शफाफ पानी से अफरोज़ था। घर के अंदर आए तो हर चीज़ हशाश बशाश नज़र आती थी। फर्नीचर बहुत जदीद और चमकदार था। घर मुलाजमीन से भरा पड़ा था। इस वक्त भी मुलाजमीन अपने कामों में मसरूफ़ नज़र आ रहे थे। घर में दाखिल होते ही दाएं तरफ गोल सी दराज सीढ़ियाँ नज़र आ रही थीं। इन सीढ़ियों से हम ऊपरी मंजिल पर जाएं तो वहाँ का मंजर भी निचली मंजिल जैसा ही नज़र आएगा। दूसरी मंजिल के लाउंज में मुखालिफ सोफ़ों पर विराजमान वो दोनों नज़र आती थीं, 27 साला महर और 32 साला नीलोफ़र। नीलोफ़र महर के वालिद अब्दुल्ला सुल्तान की तीसरी बीवी थीं। महर गर्दन झुकाए सोफ़े पर बैठी थी, जबकि नीलोफ़र सोफ़े से कमर टकाए नज़ाकत से कॉफ़ी के घूंट भर रही थी। तुम्हें पता चला आज वो आ रहा है? इसकी आवाज़ में पुख्तगी झलकती थी। इसका अंदाज़ मसरूफ़ लगता था और इसका हुलिया इस बात की निशान
نشاندہی کر رہا تھا کہ وہ کہیں جانے والی تھی۔ اس کے پرکشش نقوش میک اپ سے مزید نکھرے تھے۔ گھنگھرالے بالوں کو سلیقے سے جوڑے میں بندھا ہوا تھا، کانوں میں نازک سی ہوپس بالیاں لٹک رہی تھیں۔ اس نے فروزی رنگ کا لیڈیز کوٹ پہنا ہوا تھا اور اس کے ساتھ ہی فلیئر پینٹس بھی۔ فلیئرز پینٹس ٹکنوں کی طرف سے ڈھیلی ڈھالی ہوتی ہیں۔ مہر جو کہ گردن جھکائے بیٹھی تھی، نیلوفر کی بات پر چونک کر سر اٹھایا۔ آنکھوں میں سوال لیے وہ نیلوفر کو دیکھ رہی تھی۔ کون؟ اس کی آواز میں تھکان تھی۔ وہ سادہ سے گلابی کرتے میں ملبوس زندگی سے بیزار نظر آ رہی تھی، اس کا خوبصورت چہرہ میک اپ سے پاک۔ سچ بات تو یہ تھی کہ اس کے خوبصورت نقوش کو کسی میک اپ کی ضرورت بھی نہ تھی۔ اس کی آنکھوں میں زمانے بھر کی تھکان تھی۔ اس نے اپنے لمبے بالوں کو لاپرواہی سے کیچ میں مقید کیا ہوا تھا، جس کے بعد دولتیں ماتھے پر بکھری ہوئی تھیں۔ یعنی تمہیں نہیں معلوم؟ نیلوفر نے کافی کا گھونٹ بھرتے سنجیدگی سے کہا تو مہر کی الجھن میں اضافہ ہوا۔ آخر کون آنے والا تھا؟ خیر تم سب چھوڑو، کچھ تھکی تھکی سی لگ رہی ہو، خیریت؟ نیلوفر نے موضوع بدلنا چاہا۔ نہیں، بس انایا کا اسپورٹس ڈے آنے والا ہے اور آج پریکٹس ہے، بس اسی کے لیے کچھ دیر میں نکلنا ہے۔ مہر نے اپنی گردن کو اسٹریچ کرتے کہا۔ اس کا اندازہ صاف آتا تھا کہ وہ جانا نہیں چاہ رہی۔ پریکٹس میں کیوں، ڈائریکٹ اسپورٹس ڈے میں چلے جانا، نیلوفر نے بھویں سکیڑتے کہا۔ مہر نے لبوں کو بیچ کر سر نفی میں ہلایا۔ آپ انایا کے اینگر ایشو سے تو واقف ہیں نیلوفر، میں انہیں ٹریگر نہیں کرنا چاہتی۔ کافی عرصے سے وہ پرسکون ہے، کوئی بات نہیں اگر تھوڑی سی خواری برداشت کرنی پڑے۔ اس کے ذہنی سکون سے زیادہ مجھے کوئی شے عزیز نہیں۔ مہر کے چہرے پر پھیکی مسکراہٹ تھی۔ نیلوفر کی آنکھوں میں اداسی سی چھانے لگی۔ دل کے ایک کونے میں اسے مہر کے لیے ہمدردی محسوس ہوتی تھی۔ مہر، اب شاید وقت آ گیا ہے کہ تم اپنی زندگی کو سنجیدگی سے لینا شروع کرو۔ نیلوفر کی کافی ختم ہو چکی تھی۔ اس نے جھک کر کپ سامنے پڑے میز پر رکھ دیا۔ مہر نے تھکی ہوئی سانس خارج کی اور نظر اٹھا کے نیلوفر کو دیکھا، جو کہ نظروں میں فکرمندی لیے اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ پلیز نیلوفر، میرے سر میں بہت درد ہے، میں ابھی کسی ٹاپک کے موڈ میں نہیں ہوں۔ مہر نے بہت محتاط سا انداز اختیار کیا۔ وہ اسی طرح بولی کہ نیلوفر کو کچھ برا نہیں لگا۔ مجھے تمہاری فکر ہے، تمہاری MBA کی ڈگری بھی ضائع ہو رہی ہے۔ نیلوفر نے نرمی سے مہر کو دیکھتے ہوئے کہا۔ میں ڈیڈ کے آفس جاتی تو ہوں۔ مہر نے وضاحت دینے کی کوشش کی۔ یہ پہلی بار نہ تھا کہ وہ دونوں اس موضوع پر بحث کر رہے تھے، مگر جب بھی کرتے مہر کو اکتاہٹ محسوس ہونے لگتی۔ اس وقت بھی مہر کوفت کے عالم میں تھی۔ اور کیا کرتی ہو وہاں جا کے؟ کچھ بھی نہیں، نیلوفر نے اپنے ہی سوال کا جواب دیا۔ تم کیسی زندگی گزار رہی ہو مہر؟ مہر بنت عبداللہ سلطان بالکل تھم گئی۔ وہ سوچنے لگی کیا وہ واقعی وہ زندگی گزار رہی تھی؟ اس نے تو زندگی کو گزارنا اور جینا کب کا چھوڑ دیا تھا۔ وہ تو محض اپنی زندگی کو کاٹ رہی تھی، کس سزا کی طرح۔ ٹھیک ہے، میں آج ہی آفس کا چکر لگاؤں گی۔ مہر اب کی بار بولے تو انداز پہلے سے بھی زیادہ بجھا ہوا تھا۔ نیلوفر نے بس سر کو مختصر سی جنبش دی۔ مجھے امید ہے کہ تم ایک بار پھر سے جیت ہوگی۔ نیلوفر صوفے سے اٹھی، مہر کو نرم مسکراہٹ لیے دیکھا تو مہر بھی جواباً مسکرا دی۔ ہسپتال کے لیے دیر ہو رہی ہے، اپنا بولنسیا کا بیگ اٹھاتے اس نے کہا اور دروازے کی جانب بڑھ گئی۔ قصر سے باہر ایک نیلی ویگن اس کا انتظار کر رہی تھی۔ وہ اس ویگن میں سوار ہو گئی۔ ویگن کافی جدید تھی اور اس کے شیشے ٹینڈڈ تھے۔ شیشے ٹینڈڈ ہونے کے بعد کوئی بھی اندر کا منظر نہیں دیکھ سکتا تھا۔ کالی لینڈ کروز ایئرپورٹ سے واپسی کے راستے پہ چل رہی تھی۔ پچھلی نشست پر مرینا اپنے بیٹے حسام کے ساتھ بیٹھی تھی۔ مرینا 50 سے 55 برس کے درمیان کی عمر کی ایک بوڑھی سی خاتون تھی۔ بال تقریباً سفید ہو چکے تھے اور ان کے چہرے پہ جھریاں صاف نمایاں تھیں، جو کہ ان کی شخصیت پر تمکنت کے ذرات چھوڑ جاتی تھیں۔ حسام ان کے برابر میں بیٹھا کچھ بوجھل سا نظر آ رہا تھا۔ وہ ایک عام سی شکل کا مرد تھا، جس کے چہرے پہ موٹا چشمہ تھا۔ اس کی آنکھوں کے نیچے گہرے حلقے تھے۔ چہرہ بالکل سوکھ چکا تھا اور جسم بھی کافی کمزور تھا۔ آخر کار تمہاری ریہیب مکمل ہو گئی حسام؟ مرینا گردن ہلائے بغیر بولی۔ ریہیب ایک ایسا پروسیس ہے جس سے ڈرگ ایڈکٹس کی ایڈکشن کو توڑا جاتا ہے۔ اس کے 2 مرحلے ہوتے ہیں، ایک ڈیٹاکسیفیکشن اور دوسرا پراپر ریہیب۔ ڈیٹاکسیفیکشن میں جسم میں موجود ڈرگس کے باعث پیدا ہونے والے زہریلے مادے کو نکالا جاتا ہے۔ ریہیب میں ایڈکٹس کو پھر ٹرین کیا جاتا ہے کہ اپنی حسرتوں سے کیسے لڑا جائے۔ حسام نے 5 ماہ لندن کے ایک ریہیبلیٹیشن سینٹر میں صحتیاب ہونے کے لیے گزارے تھے۔
हिसाब अब तुम्हें अपनी ज़िंदगी की तरफ वापस लौटना होगा। मैं जानती हूँ माज़ी तुम पे बहुत भारी होगा, माज़ी तुम्हारा अब भी आसानी से पीछा नहीं छोड़ेगा, लेकिन अगर अब भी तुम ज़िंदगी में कुछ हासिल ना कर सके तो फिर जो साल ज़ाया हुए हैं वो भी ज़ाया कर जाएँगे। रीना इत्मीनान भरे लहजे में उसे समझा रही थी, सामने बस मुख्तसर सर हिलाया। वो इस वक्त एक अलग सी कैफियत में मुब्तला था। इसके दिल में खलश से थी, दिल में एक खालीपन सा था जो कि हर गुजरते लम्हे के साथ शदीद शिद्दत इख्तियार करता जा रहा था। अपार्टमेंट में जाने से पहले कहीं जाना तो नहीं चाहोगे? मैंने तुम्हारे बंगले से सारा सामान मुंतकिल करवा दिया था, अब हम सिर्फ दो हैं, इतने बड़े बंगले की ज़रूरत नहीं। मरीना ने रुख मोड़कर नरमी से पूछा, मुझे बस एक दफ़ा अनाया से मिलना है अम्मी। हसाम का हाल खुश्क था, जिसके बाद आवाज़ बहुत कमज़ोर सी लगी थी। मरीना के सर पर एक साया सा गुजरा, सर झटक के वो ड्राइवर को कुछ हदायत देने लगी। गाड़ी इस्लामाबाद की धूप में नहाते सड़कों पर चलने लगी और फिर एक पोश इलाके में जा पहुंची। अब्दुल्ला सुल्तान के कसर के सामने ड्राइवर ने गाड़ी खड़ी कर दी। तुम यहीं रुको हसाम, मैं ज़रा बात करके आती हूँ। मरीना गाड़ी से उतरते हुए बोली। हसाम बेचैनी के आलम में वहीं बैठा रहा, उसे बस एक दफ़ा अपनी बेटी को देखना था। 8 माह से वो इससे नहीं मिला था और अब इसकी आंखें बेटी को देखने के लिए तरस रही थी। इसके अंदर जैसे एक आग सी लगी हुई थी जो कि सिर्फ अनाया के दीदार से ही बुझ सकती थी। कुछ देर बाद मरीना मायूस चेहरा लिए घड़ी के अंदर बैठी। हसाम मुस्तरिब निगाहों से इधर उधर देखने लगा कि कहीं इसे अनाया नज़र आ जाए, मगर अनाया साथ ही नहीं आई थी। अनाया के स्पोर्ट्स डे की प्रैक्टिस है, इसलिए वो भी घर में नहीं है। हम किसी और वक्त मिल लेंगे, ठीक? मीना ने हिसाम के दिल जोई करना चाहिए। हसाम के चेहरे पर झलकते इस तरह में इजाफा हुआ। इसने तकलीफ के मारे आंखें बंद कर दी। वो पूरे सफ़र में कुछ भी ना बोला। वो तो बस अपनी बेटी से मिलना चाहता था, उसे अपने हाथों में महसूस करना चाहता था, मगर न जाने क्यों ये बहुत मुश्किल होता जा रहा था। यह नाया के स्कूल के बड़े से मैदान का मंजर था। तपती धूप से बचने के लिए पूरे मैदान पर हरा चप, चप, चपरा लगाया हुआ था। नाया बाकी बच्चों के साथ अपने टीचर की निगरानी में प्रैक्टिस कर रही थी। इनसे ज़रा से फासले वालिदैन के लिए कुर्सियाँ लगाई गई थीं। इन्हें में से एक कुर्सी पर महर बराजमान थी। वो बिल्कुल बेजार से नज़र आ रहे थे। अपनी नज़र इधर उधर डालने लगी तो इसकी नज़र दो बैडमिंटन खेलते नौजवानों पर पड़ी। एक की पुश्त इसकी जानब थी, लेकिन दूसरे मर्द को वो देख सकती थी जो बहुत पुरजोश अंदाज में बैडमिंटन खेल रहा था। महर इस नौजवान को देखकर उदासी से मुस्कुराई। आहिस्ता आहिस्ता ये मैदान उसकी नज़रों से तहलील होने लगा। हरा चिपड़ा इसके ऊपर से गायब हुआ। वो मुवाज़ी के एक मंज़र में जा पहुंची थी, इस मंज़र में जिसमें वो 9 साल की छोटी सी बच्ची थी। आसमान पे बादलों का बसेरा था। 9 साला महर के हाथ में बैडमिंटन का रैकेट और शटल का कार्क थी। वो अपने चेहरे पर पुरजोश मुस्कुराहट लिए शमाइला की तरफ चलती आ रही थी, जो गुनगुनाते हुए पौधों को पानी दे रही थी। दिल ना उम्मीद तो नहीं, नाकामी तो है, लंबी है गम की शाम, मगर शाम ही तो है। शमाला अपनी सुरीली आवाज़ में गुनगुना रही थी। माँ, आप कौन सा गाना गा रही हैं? हाथ में बैडमिंटन का रैकेट पकड़े महर ने पूछा। गाना नहीं है जान, गज़ल है, फैज़ अहमद फैज़ की। वो पीछे मुड़ी तो नज़र महर के हाथ में मौजूद बैडमिंटन रैकेट पर पड़ी। अरे वाह, आप ले आई? शमैला ने बैडमिंटन रैकेट को देखते हुए कहा। हाँ माँ, आपने कहा था आप मुझे सिखाएंगी ना? महर ने नखरीले अंदाज में कहा। शमैला नरमी से महर के हाथ से एक रैकेट लिया। वो फिर से बगौर देखने लगी। आपको पता है, जब हम छोटे थे तो हम अपनी बहनों के साथ हर वक्त बैडमिंटन खेला करते थे। हम एक बेहतरीन खिलाड़ी थे। हम बचपन में अपने मुल्क के लिए बैडमिंटन खेलने का ख्वाब देखा करते थे। शमाला की आंखों में चमक थी। वो माजी को याद करके मधुम सा हंसती। महर तज्जुब से इन्हें सुन रही थी। तो माँ, आप मुसन्फ़ा क्यों बन गई? छोटी महर ने अपनी माँ से पूछा। बस फिर हम बड़े होने लगे, घर वालों ने हम पर, हमारी बहनों पर सख्तियाँ लगाई कि हम बाहर यूं ना खेलें, और इस तरह ये हमारा अरमान कहीं दूर रह गया, बहुत दूर। इस्माइला सुधा से अंदाज में बोली। तो इसका मतलब आप अपने काम से खुश नहीं हैं? मैंने ने आवाज़ में मासूमियत लिए पूछा। तो इस्माइला हंसी। नहीं, ऐसा हरगिज़ नहीं है। बस कभी कभी हम सोचते हैं अगर हम मुसन्फ़ा की बजाय एक बैडमिंटन के खिलाड़ी होते तो हरगिज़ ज़्यादा खुश न होते, और वैसे भी हमने शिकायतें करना छोड़ दी है। आखिरी फिक्रा इस्माइला ने आंखें मटकाते हुए बोला। महर को अपनी माँ से ये फिक्रा सुनने की आदत थी। वैसे माँ, आपको अपना काम इतना क्यों पसंद है? महर के सवाल थे कि ख़त्म ही नहीं हो रहे थे, मगर शुमाइला को बुरा नहीं लगा। वो बहुत सब्र ख़तून थी और महर के हर सवाल का जवाब हमेशा बड़े तहम्मुल से दिया करती थी, क्योंकि कहानियाँ हमेशा तलाश करती हैं, ना कि हम कहानियों को।
کیونکہ کہانیاں ہمیں تلاش کرتی ہے، نہ کہ ہم کہانی کو۔ ہمارے قلم میں اتنی طاقت ہوتی ہے کہ ہمارے پڑھنے والے نے بھلے ہمیں نہیں دیکھا ہوتا، مگر وہ پھر بھی ہمارے لیے دعا کرتے ہیں، ہم سے محبت کرتے ہیں۔ ہے نا خاص بات؟ میرے کو کچھ سمجھ میں نہیں آیا تھا، مگر پھر بھی اس وقت میں سر ہلا دیا۔ دونوں ماں بیٹی اس حسین سی شام میں بیڈمنٹن کھیلتی گئیں، اور یہی مہر کی ان یادوں کا سلسلہ تمام ہوا۔ یادیں خوبصورت تھیں، خوبصورت مگر تکلیف تھا، اور اگر مہر بنت عبداللہ سلطان کے اختیار میں ہوتا تو وہ اپنی ماں سے منسلک تمام یادوں کو کب کا مٹا چکی ہوتی، مگر یہ یادیں ہی تو ہیں جو ہمارے اختیار میں نہیں ہوتی۔ وہ دونوں نوجوان اپنا کھیل ختم کر کے چلے گئے، اور مہر واپس ارد گرد کچھ دلچسپ تلاش کرنے لگی۔ اسے عنایا کی پریکٹس کے ختم ہونے کا بے صبری سے انتظار تھا۔ مہر نے اپنی آلٹس اپنے ڈیڈ کے آفس کی عمارت کے سامنے پارک کی۔ وہ عنایا کو گھر چھوڑ کے سیدھا آفس آ گئی، حالانکہ اس کا موڈ نہیں تھا، مگر وہ جانتی تھی اگر وہ نہیں گئی تو نیلوفر نے رات میں اس سے ضرور کچھ نہ کچھ ملامتی کہنا تھا۔ آفس کی عمارت کے باہر کھڑے ہو کر اس نے اپنا کالا چشمہ اتارا اور اوپر سے نیچے تک آفس کی عمارت کو دیکھا، اور ایک گہری سانس خارج کی۔ وہ اپنے آپ کو کام کرنے کے لیے تیار کر رہی تھی۔ وہ آفس کے اندر ہاتھ میں چینل کا بیگ پکڑے داخل ہوئی۔ اس نے سفید کرتا پہنا تھا جس کے دامن کی طرف نیٹ کا نازک کام تھا۔ وہ شدت جلدی چاہ رہی تھی۔ اس کو دیکھتے ہی تمام امپلائیز چوکنا ہو گئے تھے۔ وہ آتی تو کم ہی تھی، مگر جب بھی آتی کسی نہ کسی کو ڈانٹ لگا کے ضرور جاتی تھی، اس لیے مہر کی موجودگی میں امپلائیز زیادہ ہوشیار رہتے تھے۔ وہ بغیر کسی کی پرواہ کیے اپنے ڈیڈ کے کمرے تک گئی اور سلائڈنگ ڈور کھسکانے لگی۔ اب اس کے سامنے وہ منظر واضح تھا۔ عبداللہ سلطان اس کمرے میں بیٹھے کسی نوجوان سے مسکراتے ہوئے بات کر رہے تھے۔ اس نوجوان نے سفید شرٹ پر گرے کوٹ پہنا ہوا تھا، بالوں کو نفاست سے سیٹ کیا ہوا تھا، ہاتھ میں اس کی مہنگی کڑی تھی۔ مہر کے آتے ہی دونوں تھم گئے، اور پھر عبداللہ سلطان نے مہر کو نظر اٹھا کر دیکھا۔ مہر کو دیکھتے ہی وہ نرمی سے مسکرائے۔ مہر کے چہرے کی سختیاں اپنی جگہ پر برقرار رہیں۔ احمد، اس سے ملو، یہ مہر ہے، میری بیٹی۔ عبداللہ سلطان کے چہرے پر فخریہ مسکراہٹ تھی۔ احمد نے مہر کی طرف دیکھا اور اپنے سینے پہ ہاتھ رکھ کے اس نے اپنے سر کو خم دیا۔ اب وہ اور بھی واضح طور پر احمد کو دیکھ سکتی تھی۔ وہ دکھنے میں کافی اچھا تھا، پرکشش تھا۔ اور مہر، یہ ہیں احمد یوسف، ہماری کمپنی کے سافٹ ویئرز، انہوں نے ہی بنائے ہیں، اور ابھی یہ محافظت کے سلسلے میں آئے ہیں۔ ویسے تو احمد یوسف کے اسٹوڈنٹس کی ایک ٹیم ہے جو ان کے ساتھ کام کرتی ہے، مگر سچ بولوں تو بڑے بڑے سافٹ ویئر ہاؤسز بھی میری امیدوں پر پورا نہیں اترتے، مگر احمد یوسف کا کام بہترین ہے۔ عبداللہ سلطان ہنس ہنس کے بتائے جا رہے تھے۔ مہر نے ایک استجاب امیز نگاہ احمد پر ڈالی جو کہ سر جھکائے اپنی تعریفیں سن رہا تھا۔ اچھا لگا آپ سے مل کر۔ مہر کا انداز روکھا سا تھا۔ امید ہے آئندہ بھی ملاقات ہوتی رہے گی۔ ضرور، اس نے بھی تکلفانہ انداز میں جواب دیا اور عبداللہ سلطان کی طرف موڑ لیا۔ مہر نے دروازہ بند کیا اور پھر باہر آ گئی۔ اب اس کا رخ اپنے کمرے کی جانب تھا۔ وہ اپنے کمرے میں داخل ہوئی تو اس کے موبائل پر کسی کی کال آنے لگی۔ مرینا آنٹی کالنگ۔ مہر نے فوراً سے کال اٹھا لی۔ کیسی ہو مہر؟ مرینا نے خوشگوار انداز میں پوچھا۔ جی آنٹی، میں ٹھیک ہوں، مہر نے عام انداز میں بتایا۔ اچھا، میں نے ایک ضروری بات کرنی تھی۔ مہر نے اپنے کمرے کا دروازہ بند کیا۔ جی آنٹی، کہیے۔ مہر اب اپنی کرسی پر بیٹھ گئی۔ آفس کا کمرہ اے سی کے باعث بہت ٹھنڈا اور پرسکون تھا۔ مہر، ایک دفعہ میری بات تحمل سے سننا۔ دراصل حسام آج واپس آ گیا ہے۔ یہ سنتے ہی مہر کے سخت تاثرات میں تکلیف نمایاں ہونے لگی۔ اس کی دھڑکنوں نے رفتار پکڑ لی، اس کا تنفس تیز ہونے لگا، ماتھے پہ نہ جانے کتنی لکیریں نمودار ہوئیں۔ میں جانتی ہوں ماضی بہترین نہیں تھا، مگر مہر، حسام عنایا کو دیکھنے کے لیے تڑپ رہا ہے۔ کیا تم تھوڑی دیر کے لیے اسے عنایا سے ملنے دے سکتی ہو؟ مرینا کا لہجہ بہت نرم تھا۔ مہر اپنے اعصاب کو بمشکل قابو کر پا رہی تھی۔ وہ اپنے آپ کو کچھ الٹا سیدھا کہنے سے روکنا چاہ رہی تھی۔ کبھی نہیں، مہر نے اپنے غصے کے کڑوے گھونٹ پیتے کہا۔ حسام عنایا کو ڈیزرو نہیں کرتا۔ اگر وہ تڑپ رہا ہے تو اسے تڑپنا ہی چاہیے۔ مہر کی آنکھیں سرخ پڑنے لگی تھیں۔ وہ اپنے انداز میں حسام کے لیے نفرت لیے بولی تھی۔ مگر مہر، مرینا کچھ بولنا چاہ رہی تھی۔ دیکھیے آنٹی، میں آپ کی بہت عزت کرتی ہوں۔ ایک آنسو مہر کی کالی گہری آنکھوں سے نکلا۔ مگر مجھے وہ کرنے کے لیے نہ کہیں جو میں نہیں کر سکتی۔ میری عنایا حسام سے کبھی نہیں ملے گی، پلیز مجھے فورس مت کریں۔ یہ کہہ کر مہر نے کال کاٹ دی۔ اس کی سانسیں بے ترتیب ہو چکی تھیں۔ وہ اپنے ہاتھوں سے اپنی کن پٹی مسل کر اپنے آپ کو پرسکون کرنے کی کوشش کرنے لگی، مگر بفیض مہر کا سارا چین برباد ہو چکا تھا۔ تو آخر حسام آ گیا تھا۔ میں تمہیں کبھی بھی معاف نہیں کرنے والی حسام، کبھی بھی نہیں۔
زیر بربراتی اس نے خود سے تہیہ کیا۔ تو ریڈرز، یہ تھی آج کی ہماری ایپیسوڈ۔ امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی، اور اگر کچھ غلطی ہو جائے پڑھنے میں تو اس کے لیے معذرت، کیونکہ جب ہم ایک ہی پڑھتے رہتے ہیں ایک ہی بارے میں فوکس کر کے، تو ہم سے بعض اوقات غلطیاں ہو جاتی ہیں۔ سو اس کے لیے میں آپ سے معذرت خواہوں۔ آئی ہوپ کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو پسند آئی ہے تو پلیز لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹس کریں اینڈ سبسکرائب کریں، اور بیل آئیکن کا بٹن دبانا مت بھولیے گا۔ تھینک یو سو مچ مجھے سننے کے لیے۔ اللہ حافظ۔